ناظرین سوشل میڈیا پر وائرل اس ویڈیو کو دیکھیے۔ یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر اس وقت وائرل ہوا جب ایک شخص مسجد نماز کے لیے آتا ہے اور وہ نماز اس کی آخری نماز بن جاتی ہے۔ کیا ہے پورا معاملہ ہم آپ کو آگے ویڈیو میں بتائیں گے، پہلے آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو پورا دیکھیے اور لائک ضرور کیجیے۔ دوستوں، تو دیکھا آپ نے، یہ شخص مسجد نماز کے لیے آتا ہے اور نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، اور جیسے ہی یہ آدمی سجدے میں جاتا ہے کہ موت کا فرشتہ آ جاتا ہے اور اس کی روح قبض ہو جاتی ہے۔ وہاں موجود سارے لوگ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ شخص نماز پڑھ رہا ہے، لیکن انہیں کیا معلوم کہ اس آدمی کا وقت پورا ہو چکا ہے اور یہ شخص ہمیشہ کے لیے اس دنیا کو الوداع کہہ چکا ہے۔ تھوڑی دیر بعد جب لوگوں کو شک ہوا اور لوگ اس شخص کے پاس آ کر دیکھتے ہیں، تب ان کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کی وفات ہو چکی ہے۔ سبحان اللہ، خوش نصیب ہے وہ انسان جس کی وفات سجدے کی حالت میں ہو، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جس حال میں مرتا ہے اسی حال میں قیامت کے دن اٹھایا جائے گا۔ اللہ رب العالمین تمام مسلمانوں کو ایسی موت نصیب فرمائے۔ دوستو، آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو پر؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ اسے ضرور شیئر کریں۔